जी MCSU में आप तमाम व्यूअर्स को एक बार फिर मेरा सलाम कबूल हो। मैं एवेंजलिस्ट परवेज़ आलम, डायरेक्टर CNN चैनल आज आपके साथ मौजूद हूँ एक खूबसूरत प्रोग्राम के साथ। आज हमारा तीसरा प्रोग्राम है क्राइम अवेयरनेस प्रोग्राम के ताल्लुक से। इस प्रोग्राम को जो है वो हम रन कर रहे हैं, जिसमें एक खूबसूरत मेहमान जो है वो हमारे इन तमाम प्रोग्राम में आ रहे हैं, जिस और आपको जो है मुख्तलिफ तरह की खूबसूरत मालूमात जो है आप तक फराहम कर रहे हैं। आज इस तीसरे प्रोग्राम में हमारे साथ एक बार फिर मौजूद हैं एडवोकेट हाई कोर्ट ब्रदर काशिफ अलगंदर साहब। आज इस प्रोग्राम में मौजूद हैं। एक बार फिर हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं चाहता हूं कि आप जो है वो नाज़रीन को जो है वो अपना तारुफ जो है शॉर्ट सा जो है बोलते हैं अपने बारे में। वंस अगेन परवेज़ भाई और स्पेशली क्रिश्चियन रिवाइवल नेटवर्क का मैं शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने दोबारा मुझे मदद किया इस प्रोग्राम के लिए। ऑलरेडी जैसे मैं बता चुका हूँ कि मैं एडवोकेट हाई कोर्ट हूँ और प्रेसिडेंट क्रिश्चियन लॉयर एसोसिएशन हूँ, और पिछले तकरीबन 20 साल से मैं हाई कोर्ट के अंदर दीवानी मुकदमात की वकालत कर रहा हूँ, और जहाँ जहाँ पे कोई क्रिश्चियन इशूज़ हैं तो उसके लिए भी मैं अपनी खिदमत पेश कर रहा हूँ। थैंक यू। मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि किस तरह जो है वो मसीहों को जो है वो मुल्क पाकिस्तान में कौन से ऐसे कवानीन हैं जो अफेक्ट कर रहे हैं, जो मसीहों पर असरअंदाज कर रहे हैं, कौन से कवानीन हैं? पहली बात है कि बहुत सारे मेजर कवानीन हैं जिसमें ब्लास्फेमी लॉ है जो कि मसीही कवानीन और अक़लियत उससे बहुत ज़्यादा अफेक्ट हो रही है, और इसके अलावा बहुत सारे हमारी दीवानी मामलात के मतलब भी मुकदमा क्या कहते हैं केसेस हैं जिसमें लॉ जो जनरल लॉ है वो अकॉर्डिंग टू बाइबल नहीं मौजूद, जिसकी वजह से हमें मजबूरन हमारी कानून साजी ना होने की वजह से जनरल लॉ हमारे पे एप्लीकेबल होता है और हमें उसका बहुत सारा खमियाजा भुगतना पड़ता है। उसमें सबसे बड़ी बात मैं आपको एक मिसाल दूंगा, क्रिश्चियन मुस्लिम फैमिली लॉ 1964 है, जिसका डायरेक्टली इफेक्ट जो है वो हमारे क्रिश्चियन फैमिलीज़ के ऊपर होता है, और हमारी कोई स्पेसिफिक जो है वो कानून साजी मौजूद नहीं है जिसमें बच्चों को नानो नफ़का और हाउ टू मेरा मतलब बच्चों को किस जो आप ड्यूरिंग झगड़े के दौरान बीवी को किस तरह मेंटेनेंस मिलेगी, और वो अकॉर्डिंग टू बाइबल जो है ना वो ड्राफ्ट नहीं हुआ, और अब क्योंकि लॉ मौजूद नहीं है और हमारे जो लॉ गिवर्स हैं नेशनल असेंबली के अंदर उन्होंने किसी किस्म का भी कोई इस पर काम नहीं किया हो, तो जिसकी वजह से हम काफ़ी ज़्यादा अफेक्ट करते हैं। इसके अलावा प्रीएम्पशन एक्ट भी है 1991 जो हक़ शिफा कहलाता है, ठीक है। हक़ शिफा के अंदर भी बहुत सारे उसके लकूनास मौजूद हैं कि ऐसी प्रॉपर्टी जिसके अंदर एक मुस्लिम क्लेम करता है क्रिश्चियन प्रॉपर्टी के ऊपर ज़रूरी प्रॉपर्टी पे कि जी मैं पहले इसका खरीदार हूँ, तो वो भी डायरेक्टली तो उसके ऊपर कानून साजी की ज़रूरत है, उसके अंदर अमेंडमेंट्स की ज़रूरत है, क्योंकि हक़ शिफा जो बताते हैं खुद एक मुस्लिम कॉन्सेप्ट है। इस तरह बेशुमार ऐसे लॉज मौजूद हैं जो कि डायरेक्टली मिनॉरिटी के रिलेटेड अकॉर्डिंग टू बाइबल मौजूद नहीं है, तो हमें मजबूर है कानून साजी ना होने की वजह से जनरल लॉ को एप्लीकेबल करने के लिए। और जनरल लॉ जो है वो क्योंकि कानून जो है वो कुरान सुन्ना के मुताबिक बनाया गया है, तो अल्टीमेटली वो कुछ चीज़ें हमारे मज़हब के ख़िलाफ़ जाती हैं, लेकिन मजबूरन हम पर वो इम्पोज की जाती हैं और हम उसको मानने के लिए मजबूर हैं। अच्छा, तो ऐसा तरीक़ाकार नहीं मौजूद कि हम जो है वो कुछ अमेंडमेंट जो है वो कानून में करवा सके, उसमें ऐड करवा सके जो मसीहत से या बाइबल मुक़द्दस के मुताबिक जो है वो कानून बनाए? ऐसी कोई शिक ऐसी मौजूद नहीं कि हम ऐड करवा सके अपनी जो है वो मज़हब के मुताबिक जो है वो कवानीन? बिल्कुल करवा सकते हैं। यहाँ पे एक सबसे बड़ी नुमाइंदगी की लैक ऑफ नुमाइंदगी जो है, हमें लीडरशिप की कमी मौजूद है, और चर्च की थोड़ी सी मैं एक बात कहूँगा कि चर्च की को भी फ्रंट फुट के ऊपर आना चाहिए कि वो कम से कम ऐसा इनिशिएटिव पैदा करे कि बहुत सारे ऐसी वर्कशॉप्स करवाएं जिसके अंदर हमारे जो स्पेसिफिक मसाइल हैं उसको पिन पॉइंट किया जाए, और उसके ऊपर एक पेपर तैयार किया जाए, और इन नुमाइंदगान जो कि सिलेक्टेड तरीके से आए हुए हैं, ठीक है, उनको कम से कम गाइड किया जाए कि आप भाई जाके कौमी असम्बली में ये हमारा मसला है, इसको पेश करें। और मेरे ख्याल में मेजॉरिटी को ज़्यादा मसला भी कोई नहीं है हमारी कानून साजी के साथ, लेकिन वो पेश करेंगे वो पास हो जाएगा, और हमारी जो है वो पेश ही नहीं करते तो हमें पता ही नहीं है हमारा मसला क्या है। सही। वो तो हम जो लॉ कोर्ट्स पे जाते हैं और जो फैमिली जो अफेक्टेड है उन लॉ से, तो जब वो बेचारी केसेस के मामले में जाती हैं तो
تو پھر وہاں پہ آپ کو پتہ لگتا ہے کہ اصل میں تو ہمارے لیے بہت ساری مصیبتیں ہیں یہاں پر کہ قانون سازی نہ ہونے کی وجہ سے بھی ہم بہت سارے مسائل کا شکار ہیں. اس کا مجھے تو سمجھ آ رہی ہے آپ کی ساری بات سے، تو وہ لیڈرشپ کی جیسے آپ نے کہا کمی ہے. دوسرا یہ ہے کہ جب سلیکشن سے آئیں گے تو آٹومیٹکلی پھر وہ معیار تو وہ نہیں ہوگا نا، ان کو اس طرح کی سمجھ ہوگی اور وہ پھر میں اس پہ اس لیے تنقید نہیں کروں گا. معیار کی بات ہے، ظاہر سی بات ہے کہ ہر کسی کو کہ اگر خدا کوئی عزت و سرفرازی دیتا ہے تو خدا کی طرف سے آئی ہوتی ہے کہ ہمارا ایمان بھی ہے. جی اس کو ٹھیک ہے، لیکن یہ کمیونٹی کا کام صرف تنقید کرنا نہیں ہے. صحیح. اور یا لیڈرشپ ہمارے جو نام نہاد کہہ رہے ہیں یا سارے لوگ بس تنقید کرتے ہیں کہ یہ بندہ ٹھیک نہیں ہے، ٹھیک نہیں ہے. اس کو ایک دفعہ کسی پرابلم کو ہائی لائٹ کر کے اس تک پیش تو کریں کہ ہماری یہ پرابلم ہے. آپ ایک میں لاسٹ پروگرام میں بھی آپ کو کہہ چکا ہوں کہ اس وقت بھی میں نے اپیل کی تھی اپنے مسیح لوگوں سے کہ مطلب شماری کے لیے اپنے آئی ڈی کارڈز بنوائیں. اب ایک چیز آپ بنواتے ہی نہیں ہیں اور واویلا بناتے ہیں کہ گورنمنٹ ہمیں دیتی کچھ نہیں، دیتی کچھ نہیں، ہمارے لیے فنڈز موجود نہیں ہیں. تو جب ہم گنے ہی 10 جائیں گے تو 10 کا فنڈ ہی دیں گے، وہ ہمیں 100 کا فنڈ تو نہیں دیں گے. جبکہ جب ہم ان کے ڈاکومنٹ یعنی ہم اپنے نیشنل آئی ڈی کارڈز کے تحت گورنمنٹ کے ریکارڈ میں نہیں ہیں تو اس کا مطلب ہم ہے ہی نہیں. گورنمنٹ کے سینسس میں گورنمنٹ کی جو پالیسیز کے اندر ہم موجود ہی نہیں ہیں سرے سے. ہم پیدا ہوئے بغیر آئی ڈی کارڈ بنوائے، ہم مر گئے. تو اس کا مطلب گورنمنٹ کے کاغذوں میں اگر منا مسیح نام کا کوئی شخص پیدا ہوا تھا اور وہ مر گیا تو گورنمنٹ کو نہیں پتا اس کا. وہ جب تک اس کے پاس گورنمنٹ کا جاری کردہ ہوا نیشنل آئی ڈی کارڈ موجود نہیں ہے تو اس وقت تک وہ منا مسیح جو ہے گورنمنٹ کو پتہ ہی نہیں ہے وہ کہاں پہ رہتا ہے. اس کا مطلب کہ ہماری کمیونٹی کو جو ہے وہ آئی ڈی کارڈ پہ جو خاص دھیان دینا چاہیے، اس پہ دھیان دینا چاہیے. اس کے علاوہ ہمیں اپنے جو مسائل ہیں ان کو بڑی آرگنائز طریقے سے اس کی اوپر ایک سینسس بلڈ کرنے کی کنسنسس بلڈ کرنے کی ضرورت ہے. اس کے بعد اس کنسنسس کی بیس کے اوپر اپنے نمائندگان کو گائیڈ کریں. اگر تب وہ کوئی کام نہ کریں تو ضرور ان پہ تنقید کریں. اچھا کچھ لوگ یہ کہتے ہیں آئی ڈی کارڈ کے حوالے سے چونکہ بات ہو رہی ہے تو آئی ڈی کارڈ، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ آئی ڈی کارڈ ہم نے کون سی جاب کرنی ہے، ہم نے کون سی سرکاری جو ہے وہ جگہ پہ کسی پہ جا کے جو ہے وہ آفیسر بن جانا ہے تو ہمیں تو آئی ڈی کارڈ کی ضرورت نہیں ہے. تو اس کا مطلب کہ آئی ڈی کارڈ تو انتہائی زیادہ ضرورت ہے اور اس سے ریلیٹ کرتا ہے آپ کا فنڈ بھی اور آپ کے بہت سارے جو ہے وہ وسائل بھی جو گورنمنٹ مشینری سے جو ہے وہ آپ کو ملتے ہیں. جیسے آپ کو ابھی پچھلے دنوں 12,000 روپے مل رہا تھا گورنمنٹ پاکستان سے. آئی ڈی کارڈ موجود ہے تو ملے گا نا. آپ اس ڈیٹا کے اندر آئیں گے، وہ آپ کو اسیس کریں گے کہ یہ آپ پاورٹی لائن سے نیچے ہیں، پھر ہی آپ کو وہ فنڈ ملے گا نا. بالکل صحیح، ضروری تو نہیں جاب کے لیے. ایگری. بڑا زبردست آپ نے بیان کیا ایک بار پھر. اچھا مجھے سر یہ بتائیں کہ عام طور پہ معاشرے میں دیکھا گیا ہے مذہبی جنون جو ہے وہ انسان جو ہے وہ مذہبی جب جنونی بن جاتا ہے تو اس میں جو ہے وہ ٹالرنس کی جو ہے وہ کمی آ جاتی ہے، وہ برداشت نہیں کرتا. وہ صرف جو ہے جب مذہب کو ہم اپنے اوپر حاوی کر لیتے ہیں یعنی ہم باقی دوسری چیزوں کو جو ہے وہ انسانیت کو بھول جاتے ہیں تو پھر ہم جو ہے وہ عدم برداشت جو ہے وہ ہمارے اندر آ جاتی ہے، ہم برداشت نہیں کرتے اور اس کی صورت میں جو ہے وہ ہمیں بہت سے خمیازے جو ہے بھگتنے پڑتے ہیں. عام طور پہ دیکھا گیا ہے کہ جب ہمارے اندر جو ہے وہ برداشت کرنے کی جو ہے وہ مذہبی طور پہ ٹالرنس برداشت کرنے کی ہمت نہیں رہتی تو پھر ہم بہت سے جو ہے وہ گناہ کر بیٹھتے ہیں. تو اس کے تعلق سے آپ کیا فرمائیں گے کہ کیسے جو ہے وہ ٹالرنس پیدا کی جا سکتی ہے مذہبی حوالے سے اپنے اندر؟ دیکھیں پاکستان کے اندر کیونکہ ہم منورٹی کے اندر ہیں اور بہت سارے ہمیں مسائل کا فیس کرنا پڑتا ہے. نو ڈاؤٹ کہ منورٹی کے اندر تو بہت ٹالرنس ہے لیکن میجورٹی میں ٹالرنس نہیں ہے، جس کی وجہ سے بہت سارے بڑے بڑے واقعات ہوئے ہیں جیسے شانتی نگر کا واقعہ ہو گیا، جوزف کالونی کا واقعہ ہو گیا اور ہماری بہت ساری منورٹی کی پراپرٹیز جلا دی گئیں اور یہ چیزیں آ جائیں. دیکھیں مذہب جو ہے وہ اپنی جگہ پر خود ہی صبر کی تلقین کرتا ہے، ویسے وہ اسلامک ہے ویسے وہ کرسچینٹی ہے، لیکن ہم جانتے بوجھتے ہوئے ہم تھوڑا سا زیادہ ہی اسٹیپ آؤٹ کر جاتے ہیں. انٹرفیتھ ہارمنی اٹس اے گڈ پروجیکٹ اور ضرورت ہے کہ ہم ایک دوسرے کے انٹریکشن کریں اور ایک دوسرے کے ساتھ مشترکہ قدروں میں ایک دوسرے کا چلیں اور کوشش کریں کہ ہم کہ ہمارے درمیان جو وال بیریئرز ہیں
ان کو توڑ کے ہم آپس میں میل جول کا محبت محبت کا فضا پیدا کریں. صبر یا ٹالرنس جو ہے وہ ہر مذہب کا ایک شیوا ہے. لیکن ہمارے بہت سارے دوست جو ہے وہ ایک تو یا تو تعلیم کی کمی ہوتی ہے یا اس کے اندر جذبات ایکسٹرا آرڈنری یا اس کے پیچھے کوئی اور چیز کار فرما ہوتی ہے. جیسے ان کے اپنے کوئی مذموم عزائم ہے, کسی کی پراپرٹی پہ نظر ہے یا کوئی, تو وہ اس کا پھر مذہب کا استعمال کرتے ہیں. تو میں تو یہی کہتا ہوں کہ اپنے میجورٹی جو ہمارے اسلامک بھائی ہیں اور ہمارے کرسچن جو ہے وہ آپس میں واقعی صبر کا مظاہرہ کریں دوسرے کے ساتھ. بہت ساری چیزیں ہیں جو مذہب میں ہم ایک دوسرے کی برداشت نہیں کرتے, لیکن کیونکہ ہم ہیں تو پاکستانی ہیں, رہنا ہم نے یہیں پہ ہے, یہیں پیدا ہوئے ہیں, یہیں پہ ہم نے دفن ہونا ہے. ہم نے بھی اپنے منارٹی نے بھی, کرسچن منارٹی نے بھی اپنا کردار حکومت کے اندر ویسے کردار ادا کرنا ہے اس کی ترقی کے لیے جیسے کہ میجورٹی والے کر رہے ہیں. ایون کہ پاکستان بنانے میں کردار ہے. تو صبر از دا مین تھنگ کہ آپ, ٹالرنس مین تھنگ ہے جو کہ ہم سروائیو کر سکتے کمیونٹی کے اندر. صحیح جی. اچھا, جیسے ہم نے سیکھا کہ ناظرین ہم نے سیکھا کہ صبر جو ہے وہ کتنا ضروری ہے ہمیں. اگر ہم ٹھیک ہے, ہر انسان کا جو ہے وہ ایک اپنا جو ہے وہ ذاتی فیل ہے, مطلب یا اس کا جو ہے وہ خدا کے ساتھ جو ہے وہ انٹریکشن ہے, خدا کے ساتھ کنیکشن ہے اس کا. تو چونکہ بہت سے انسان جو ہے دھرتی پر رہتے ہیں تو ہمیں سب سے بڑا جو مذہب عام طور پہ کہا جاتا ہے وہ محبت ہے. تو ہم سب کو جو ہے محبت سے جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ رہنا چاہیے, اور سب مذاہب کے کا جو ہے وہ احترام جو ہے وہ ہمارے لیے ضروری ہے. اچھا سر, کون سے جو ایسے مسیحی قوانین ہیں ملک پاکستان میں جو نمائندگی کرتے ہیں یا جن کو بیس بنا کے جو ہے مسیحی اپنا جو ہے وہ کردار نبھا سکتے ہیں؟ بہت کم قوانین موجود ہیں پاکستان کے اندر, لیکن میجر گنے جا سکتے ہیں. اب آپ اپنے ٹپس کے فنگر ٹپس پہ گن سکتے ہیں. جیسے کرسچن میرج ایکٹ ہے 1872, کرسچن آپ ڈائیورس ایکٹ ہے 1869, اور اس کے علاوہ آپ کہہ سکتے ہیں سکسیشن ایکٹ ہے 1925 جو پراپرٹی یا آپ کی وراثت کو ڈکلیئر کرتے ہیں. اور یا کوئی اپنا چرچ رجسٹریشن سے ریلیٹڈ چیریٹیبل انڈومنٹ فنڈ وغیرہ کے کچھ چھوٹے موٹے ایکٹس موجود ہیں. لیکن بہت سارے ابھی قوانین جو ہماری نارمل لائف کو گورن کرتے ہیں وہ موجود نہیں ہیں جو اکارڈنگ ٹو بائبل ہو. اچھا, کوئی ایسا قانون بھی جو ہے وہ موجود ہے مسیحیوں کے لیے, جیسے کہ فورس کنورژن جو ہے وہ کی جاتی ہے یا کسی کو زبردستی جو ہے وہ دوسرے مذہب میں جو ہے وہ لے کے جایا جاتا ہے, تو اس کے لیے بھی کوئی قانون موجود ہے مسیحیوں کے لیے کہ اگر کوئی بیٹی چلے جائے فورسلی یا کوئی بیٹا چلے جائے فورسلی, تو اس کے لیے کوئی قانون موجود ہے؟ انفارچونیٹلی ابھی فورس کنورژن کے اوپر تو کوئی ایسا لا موجود نہیں ہے. کوشش تو کی گئی ہے کہ ایسے قوانین بنائے جا سکیں, لیکن ہمارے کیونکہ وہی بات آ گئی, ٹالرنس نہیں ہے, برداشت کی قوت نہیں ہے, اور اس عدم برداشت کی وجہ سے ابھی تک ایسا قانون تو نہیں بن سکا. اور اس لیے آئے دن کوئی نہ کوئی فورس کنورژن کا واقعہ ہوتا رہتا ہے, اور اس میں زبردستی لڑکیوں کو شادی میں انوالو کر کے ان کا مذہب چینج کر لیا جاتا ہے. ہندو میرجز میں بھی بہت سارے ایسے واقعات ہو چکے ہیں, سکھوں میں بھی ہو چکے ہیں, منارٹی کرسچن منارٹی تو بہت زیادہ بیڈلی افیکٹڈ ہے. تو یہ تو ایک فیکچوئل حقیقت ہے جس کو اگر ہم آنکھیں جتنی مرضی بند کھول لیں یا بند کر لیں یا ہم کہہ لیں کہ یہ حقیقت موجود نہیں ہے, تو یہ بہت بڑا جھوٹ ہے. اور آئے دن ہمیں اس طرح کی چیزوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے, اور اسی وجہ سے یہ بہت بڑی ایک کمزوری ہے جو کہ ہمارے قومی ادارے کے اندر ترقی کے آگے سب سے بڑی رکاوٹ ہے. صحیح. اچھا, یہ تو ہماری جو ہے وہ قانون کے تعلق سے جو ہے وہ بات ہوگی. تو ایک آخری سوال میرا آپ سے کہ چونکہ ہم سارے چرچ ہیں تو عام طور پہ چرچ کو جو ہے وہ رجسٹرڈ کرانے کے تعلق سے جو ہے وہ بہت سے سوالات جو ہے وہ ذہنوں میں پیدا ہوتے ہیں. بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ چرچ جو ہے وہ رجسٹرڈ نہیں ہو رہا آج کل, یا اس کو جو ہے وہ اس کے لیے کوئی سرٹیفکیٹ لینا پڑتا ہے. تو ایسا کیا مطلب رجسٹریشن کا جو پروسیس ہے وہ ہمارے ناظرین جو ہے وہ جاننا چاہتے ہیں کہ وہ کیا پروسیس ہے؟ چرچ بالکل رجسٹر ہو رہا ہے, لیکن سوسائٹی رجسٹریشن ایکٹ کے تحت وہ رجسٹر ہوتا ہے, اور اپنا اس کے تحت اس کو رجسٹر کیا تو انہوں نے تھوڑا سا اس کا پروسیجر جو ہے نا وہ واضح کر دیا ہے, کیونکہ ٹیررزم کے تحت پالیسی تھی پاکستان میں, تو انہیں دینی مدارس مساجد
सारों के ऊपर एक रोक लगाई, उसी में चर्च को भी रोक लगाई कि आईपी से उसकी वेरिफिकेशन होती है और इसके बाद वो जितनी भी सिक्योरिटी एजेंसीज हैं उसकी क्लियरेंस करती हैं, फिर उसकी रजिस्ट्रेशन होती है, ताकि कोई ऐसी जगह पे गलती से चर्च ना बना दे या ऐसी जगह पे कोई मदरसा ना बन जाए जहाँ पे कल को किसी फसाद की वजह बने। और ख़ासकर अब वो क्योंकि बहुत सारे दहशतगर्दी के मामला जो हैं वो मज़हब के साथ जुड़े हुए हैं, इसलिए थोड़ा सा गवर्नमेंट जो है ना उसके ऊपर अब माइन्यूट निगाह रखती है। अच्छा सर, इसमें जो है वो ठीक है, आपने कहा कि वो दहशतगर्दी का जो है वो कंसर्न है या इस तरह के जो है मामला है, तो इसमें तो वो लोग भी बड़े अफेक्टेड हैं जो मतलब बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं, माशरे की तरक्की के लिए काम कर रहे हैं, ऐसे चर्चेज हैं जो माशरे की बढ़ोतरी के लिए काम कर रहे हैं, तो वो भी अफेक्टेड जो है वो हो जाते हैं आमतौर पे इस तरह की चीज़ों में। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, लेकिन गवर्नमेंट ने एक प्रोसीजर बनाया हुआ है, उससे गुजरना पड़ेगा, प्रोसेस से तो गुजरना पड़ेगा। अगर आप सही है और आप प्रोसेस में अगर काम करते हैं तो फिर आपको प्रॉब्लम तो कोई भी नहीं है, टैक्स एग्जाम्पशन में कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब उन्होंने एक फंडिंग के लिए जो फाइनेंस डिवीजन ने एक और प्रोसीजर बना दिया है, तो अगर आप उस प्रोसीजर को अडॉप्ट करते हैं तो ना आपकी फंडिंग रुक सकती है, ना आप जब आप शफाफ तरीके से काम करें, सच पे खड़े हैं तो आप क्या डर क्या है। सही है, वेरी गुड जी, थैंक यू वेरी मच भाईजान, आपने बड़ा अच्छा ज़बरदस्त तरीके से बताया है। आखिरी कंक्लूजन तो मैं इस सारी गुफ्तगू से यही निकालूंगा कि जब आप सच पे खड़े हैं और आप सच का दिफा करते हैं और आप खुदा पर भरोसा रखते हैं और सच्ची बात करते हैं, तो फिर जो है वो खुदा आपकी जो है वो हिफाजत करता है। तो हमें सबको जो है वो हमेशा सच के फॉलोअर्स जो है वो होना है और सच को ही अपना जो है वो तीरा बनाना है। तो आखिर में सर आप क्या मैसेज देना चाहेंगे आपके तमाम व्यूअर्स को जो आपको दूसरी बार जो है वो चैनल पे देख रहे हैं, क्या मैसेज देंगे आप उनको? है तो ये लॉ रिलेटेड प्रोग्राम है, लेकिन मैं क्योंकि मसीह भी हूँ और मैं अपने एक बुजुर्ग का बड़ा खूबसूरत फिक्रा जो है ना रिपीट करूँगा, और मेरे ख्याल में काफ़ी लोगों ने सुना भी होगा। तो उसमें बाइबल से रिलेटेड है कि बाइबल एक ऐसी किताब है, ऐसा पैगाम है, तो उसके मुतल्लिक 4 हिस्सों में कहूँगा, रीड द बाइबल, लव द बाइबल, लिव द बाइबल एंड आखिर में शेयर द बाइबल। और स्पेशली आप लोगों में जो हमारा शेयर द बाइबल है, तो स्पेशली आप जाके लोगों के अंदर, हमारा ये हुक्म भी हुक्म आज़म भी है कि जाके हम लोगों में बाइबल शेयर करें, सारी खलक के सामने इंजील की मनादी जो हमारा काम है। तो मुझे ये बात बड़ी पसंद थी, इसलिए मैंने कि दोबारा रिपीट की है कि आप लोग इसके लिए ज़रूर कहें। जी ज़बरदस्त जो है वो इस प्रोग्राम की जो है वो क्लोजिंग की गई, बाइबल मुकद्दस का खूबसूरत हवाला दिया गया कि हमें सबको जो है वो सारी खलक के सामने इंजील की मुनादी करना है। आपका अगर कोई कानूनी मसला है, कोई आपको किसी किस्म का जो है वो लॉ के ताल्लुक से आपको क्वेश्चन करना है, आपको अगर सर काशिफ से जो है वो आप मिलना चाहते हैं, तो आप जो है वो दिए गए नंबर पे जो है वो रब्ता कर सकते हैं। आप अपने हमारे चैनल को जो है वो सब्सक्राइब करना ना भूलिए, इसको लाइक कीजिए, इसको शेयर कीजिए, ताकि बहुत से लोग जो है वो बहुत सी मुश्किलों से बच सके। गॉड ब्लेस यू, थैंक यू वेरी मच।